चौधरी का चांद देखो यारो चेहरा इन्हों का लौटा पड़ा मारना याद रखो भाई मोहम्मद नवाज मिम्बर साहब गुजर साहब मुकीम हाल जुनान ये उन्हों की मोहब्बत है कि अब पीर साहब साढ़े सामने बैठे ہر سنی مسلمان دل نہ جانیے کیونکہ عاشق ہے اے خدا دے یار دا ہر سنی مسلمان دل نہ جانیے کیونکہ عاشق ہے اے خدا دے یار دا خارجی تے رافضی انہاں دا نام سن نہ سکے اور بعد خدا دے سجدے کسے کولو نہیں کرنا تائیوں تے ہر تھاں تے حق بیان کرنا بعد خدا دے سجدے کسے کولو نہیں کرنا تائیوں تے ہر تھاں تے حق بیان کرنا اینا بھی چوروان میں دستا مولا ہے گری کراما اینا بھی چوروان میں دستا مولا ہے گری کراما رکھو یارو چہرہ اینا دلہ تنبیوانا اور سنی جدو سنی جدو آقا دیا میں فیلہ سجا دے سنی جدو آقا دیا میں فیلہ سجا دے گے وابی کو روز کے پر سری بری جان دے گے سنی جدو آقا دیا میں فیلہ سجا دے گے وابی کو روز کے پر سری بری جان دے گے کیونکہ وابی بورا من کے مصطفیٰ دے ملاتا دیکھو یارو چھوڑا اینا دا نتا پیا مارنا اور آخری شو کیونکہ حضور سردان صاحب پیر صاحب کے رکھتے دیگر صاحب صاحب کام انہوں نے بارے نواز صاحب نے لکھا کہ عبداللہ تیرا زکاہ میرے پیر دے دو پیارے عبداللہ کے زکاہ میرے پیر دے دو پیارے ہر مرید نور جان تو بھی پیارے عبداللہ کے زکاہ میرے پیر دے دو پیارے ہر مرید نور جان تو بھی پیارے نے نواز کیتا سونا جوڑا سید عرفان دا نواز کیتا سونا جوڑا سید عرفان دا دیکھو یارو چھوڑا انہاں دا لاتا میرا مار دا دیکھو یارو چھوڑا انہاں دا لاتا میرا مار دا تو اس مرید نے پیر صاحب جو مرید نے اس محبت کرے انداز کے اندر اشعار لکھے دو شیر حضور صاحب زادہ پیر فیض الامین فاروقی صاحب نے محفل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں استقبالی آواز سے حضور دی شان دے اندر ایک بیان فرمائے کہ حبیب کبریا کے عظمت کردار کی محفل آتھا سبحان اللہ سبحان اللہ حبیب کبریا کے عظمت کردار کی محفل محبت اور عقیدت کے یہ ہے اظہار کی محفل محبت اور عقیدت کے یہ ہے اظہار کی محفل اتر کر آ رہے ہیں لامکان سے آج قدسی بھی سجی ہے خون بگنے میں میری سرکار کی محفل سجی ہے خون بگنے میں میری سرکار کی محفل آخر سے صاحب علم و ادراک عظمت پناہ آتھو سبحان اللہ صاحب علم و ادراک عظمت پناہ ہے بحسب و نصب پاک بے اشتباع ہم مراتب بلند اس کے فیض الامین نادی سے اہل سنت ہے پیر عرفان شاہ ہم مراتب بلند اس کے فیض الامین نادی سے اہل سنت ہے عرفان شاہ مسلمان بھائیو مناظر اسلام شیر اہل سنت اور ناظر جماعت اہل سنت پاکستان عرب و عجم کے اندر آشتان مصطفیٰ کے دلوں کے اندر اس کے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع کو اجاگر کرنے والی یہ عظیم شخصیت حجت آل رسول مناظر اسلام شیر اہل سنت مناظر اہل سنت جناب حضرت علامہ مولانا پیر سید عرفان شاہ
مشابیز مشابیز مت ابھی علی آپ کی آمد سے پہلے ناورن کی لیے آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ نے کچھ سننا ہے نارا تکبیر میرے ہاتھ جب سے جا بنا انسان بہت محبت سے تشریف رکھیے اور حضور کی سب کا بیان سنیے اور اپنے نور ایمان کو برابر کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمد للہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ والصلاۃ والسلام علی سید انبیائہ وسند اولیائہ واحبابه المعارضين لأعدائه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا سلام عليك يا رسول الله مولا وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.